دوسری جانب غیر معیاری اشیاء خورونوش فروخت کرنے والے اپنی اصلاح کریں، ملاوٹ مافیا کے خلاف بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی، عمران خان کے ویژن کا ساتھ نہ دینے والے افسران بھی نہیں رہیں گے۔ یہ کہنا تھا صوبائی وزیر خوراک سمیع اللہ چودھری کا، جنہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی بریفنگ میں مجھے یہ جان کے خوشی ہوئی کہ ملاوٹ کے خلاف میری ٹیم پورے جذبے کے ساتھ، پوری محنت کے ساتھ اور دیانتداری کے ساتھ میدان میں نکلی ہوئی ہے اور ملاوٹ کرنے والوں کے خلاف سخت اقدامات کر رہی ہے۔ ملاوٹ کے اوپر 0% ٹالرنس ہوگا۔ ملاوٹ کرنے والے وہ تمام عناصر، خواہ وہ ان کا تعلق کسی بھی شعبہ سے ہو، خواہ وہ کتنے ہی طاقتور ہوں، میری یہ ذمہ داری ہے، میرا یہ فرض اول ہے کہ میں ان کو ان کے انجام تک پہنچاؤں۔ جو شخص جو ہماری سپیڈ کے ساتھ نہیں چلے گا، میرے وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق کام نہیں کرے گا، میرے وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق کام نہیں کرے گا، وہ ہمارے ساتھ نہیں رہ سکے گا۔